ابو الانبیاء جد الانبیاء سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام. آج ہم ان کی زندگی کی آوازہ سے کچھ آپ تک پہنچائیں گے. قرآن مجید فرقان حمید جو لارحب کتاب ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے 25 سورتوں میں اپنے پیارے شریف کا ذکر فرمایا اور قرآن مجید کی 73 آیات مقدسہ ہیں جس میں اللہ نے اپنے پیارے شریف کا ذکر فرمایا. اور یہ وہ نبی ہیں جن کو اللہ نے یہ اعزاز عطا فرمایا. بڑی بات ہے, آپ جانتے ہیں کہ ہم دنیا میں رہتے ہیں, اگر کوئی کسی کو بڑا یعنی اچھی شہرت والا ہم میں سے کوئی طاقتور آدمی کسی کو دوست مل جائے تو وہ اس کی دوستی پہ فخر کرتا ہے, وہ خوش ہوتا ہے کہ میرا فلاں دوست ہے. چاہے کوئی کسی بھی شعبہ میں کام کرتا ہو لیکن اگر کوئی دوست اس کا اچھا ہو تو وہ اس کی دوستی پہ فخر کرتا ہے اور ہر مجلس میں کہتا ہے کہ میرا فلاں دوست ہے, میرا فلاں دوست ہے. یہاں قانون مختلف ہے, اللہ کائنات کا مالک ہی نہیں اس کا خالق ہے, اس کو تخلیق کرنے والا ہے لیکن وہ خالق ہو کر الہ ہو کر معبود ہو کر ابراہیم علیہ السلام کو اپنا دوست کہتا ہے. وہ کہتا ہے یہ ابراہیم جو ہے میرے خلیل ہے, یہ میرے خلیل ہے. اللہ کا دوست کہہ دینا اور پھر اس وقت کہنا جب سارے امتحان بھی اپنے پیارے خلیل سے لے لیے. ہم بھی زندگیاں گزار رہے ہیں, آج دنیا میں ہر قسم کی جو بھی چیز کسی کو چاہیے اس کی فراوانی ہے, لیکن وہ عالم کیسا تھا, وہ وقت کیسا تھا. اللہ کے پیارے خلیل ابراہیم علیہ السلام شہر بابل کے حصہ نینوا, یہ عراق کا حصہ, وہاں اللہ پاک نے انہیں پیدا فرمایا. اور ان کی پیدائش سے پہلے وقت کے حاکم نمرود کو خواب آیا اور اس میں کیا دیکھا کہ ایک ستارہ چمک رہا ہے جس کی دو پشانی سے ہر چیز منظم ہو گئی ہے. اب جب بیدار ہوا تو اس نے اس کی تعبیر پوچھی تو جو نجوم کے ماہر تھے انہوں نے تعبیر بتائی کہ تیری مملکت میں ایک ایسا پیدا ہونے والا ہے جو تیری حکومت کا تختہ تاج کر دے گا, تختہ تار کر دے گا, اسے ختم کر دے گا. اللہ کے پیارے خلیل ابراہیم علیہ السلام کی آمد سے پہلے اللہ نے اپنے پیارے خلیل کا ذکر کر دیا. اب جب ابراہیم علیہ السلام تشریف لائے تو جس گھر میں آئے وہاں 10 سال کا عرصہ تخلیہ گزارا, آپ کے والد گرامی کا سایہ ساسن کیا, ان کا وصال ہو گیا, آپ کے چچا نے ان کی تربیت کی, انہیں اپنے پاس لیا. اب جب پاس لیا تو وہ قوم جو تھی اس قوم کا ایک معمول تھا کہ وہ بتوں کی پوجا کرتے تھے, اللہ تعالیٰ کو نہیں مانتے تھے, اور جو وقت کا حاکم تھا نمرود تھا اسے اپنا خدا مانتے تھے. اللہ کے پیارے خلیل ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلا کام یہ کیا کہ اپنے چچا سے کہا کہ اے چچا یہ جو تم اس پتھر کی مورتیوں کو بنا کر انہیں سجا کر رکھتے ہو اور پھر انہیں پوجتے ہو
ये किस मकसद के लिए है, ये क्या करते हैं। चाचा जवाब तो ना दे सके, लेकिन उन्होंने ये कहा कि अगर तुम इस बात से बाज ना आए तो फिर मैं आपके साथ इदाने जंग करता हूं या आप मेरा घर छोड़कर निकल जाते। अब छोटी सी उम्र है और ये सबसे पहला अमल था अल्लाह के प्यारे खलील का कि आपने अपना घर छोड़ दिया। अल्लाह की रजा के लिए घर को छोड़ना ये सुन्नत अंबिया है, ये सुन्नत अंबिया है। अल्लाह की रजा के लिए घर छोड़ दिया, बाहर आ गए। अब वो कौम इतनी महरूम थी अपने उन बुतों के साथ कि जब उनके साथ जो गुफ्तगू होती अल्लाह के प्यारे खलील करते तो वो कहती कि हमने अपने आबाओ अजदाद को इसी पर पाया। वो ऐसे ही करते थे। एक दिन ऐसा आया कि उस कौम के कीद आ गई, बेला आ गया। उनमें से किसी ने आकर कहा है अल्लाह के प्यारे खलील आज ईद है, आओ हमारे साथ तुम भी मेले में चलो। इब्राहिम कुरान मजीद में तफसील से इसका जिक्र है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं वहां जाने से मालूम हूं, इसलिए मजबूरी जाहिर कर दी कि ऐसी जो महफिल है उनको मैं पसंद नहीं करता, मैं नहीं जाता, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, उस मेले वाले मेरी तबीयत नहीं है, तुम चले जाओ। वो सारी कौम चली गई। कुरान मजीद में जिक्र आता है कि अल्लाह के प्यारे खलील फिर उस बुत खाने में चले गए जहां सब ने बुत रखे हुए थे।